یقیناً ہم تو بے زبان ہیں، یقیناً ہم تو بے زبان ہیں، مگر تم بھی باصدا کیوں ہو؟ ہمارا حشر یوں بے حال کرنے والوں، تم اس قدر بدگمان کیوں ہو؟ مہکتی تھی فضا یہاں کی، مہکتی تھی فضا یہاں کی، جن سبز درختوں کے دم سے زخمی ہو کر سہمے ہوئے ہے وہ، زخمی ہو کر سہمے ہوئے ہے وہ، دیکھ بھیگے ہاتھوں کو لہو کے رنگ سے۔ مجبور بے شک ہے، مجبور بے شک ہے وہ، مگر کسی کے محتاج نہیں۔ محبت کے بدلے محبت دینا جانتے ہیں، دل کے معاملے میں دغا باز نہیں۔ لٹکا کر سولی پر نعمت تمام، لٹکا کر سولی پر نعمت تمام، وہ خود غرض اپنی خطا پوچھنے لگے، قتل کر سبز قدرت کو ہی، وہ خدا سے جنت کا پتا پوچھنے لگے۔ بڑھتی دھوپ میں تمہارے سر پر سایہ کون دیتا ہے؟ اب کہو بڑھتی دھوپ میں تمہارے سر پر سایہ کون دیتا ہے؟ خود تپ کر سارا دن تمہیں ٹھنڈی کایا کون دیتا ہے؟ کون ہے، کون ہے جو تم پر اپنی تمام زندگی ہے نچھاور کیے ہوئے؟ کون ہے جو تم پر اپنی تمام زندگی ہے نچھاور کیے ہوئے؟ اپنی پوری ہستی کسی خود غرض پر سرمایہ کون دیتا ہے؟ قاتل بن رہے ہو، قاتل بن رہے ہو، قتل کر سب کو، شاید تم اپنے قل سے انجان ہو۔ قاتل بن رہے ہو، قتل کر سب کو، شاید تم اپنے قل سے انجان ہو، غرور میں شاید یہ بھول گئے ہو، یہ کائنات ساری امر ہے اور تم صرف ایک مہمان ہو۔ لٹکا کر سولی پر نعمت تمام، وہ خود غرض اپنی خطا پوچھنے لگے، قتل کر سبز قدرت کو ہی، وہ خدا سے جنت کا پتا پوچھنے لگے۔